नाज़रीन, अगला जो हमारा बुर्ज है जिसकी तरफ अब हम बढ़ेंगे वो है बुर्ज जद्दी। जद्दी जो है इसको हम इंग्लिश में कैप्रिकॉर्न कहते हैं, अरबी उर्दू फारसी में इसको जद्दी कहा जाता है। ये जो है 22 दिसंबर से शुरू होता है और 20 जनवरी तक इसका जो टाइम है ये रहता है। अब ये अरसा जो मैं बताता हूँ इसको ध्यान में रखिएगा। इसका मतलब ये है कि इस अरसे में जो लोग पैदा हुए उनका ताल्लुक कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी से है। इसका जो हाकिम सैयारा है वो ज़ोहल है। सितारा जो है वो जद्दी है और सैयारा जो है हाकिम वो ज़ोहल है। सैटर्न, जिसको सेटन भी कई लोग कहते हैं और सैटर्न भी कहते हैं, मगर बेसिकली ये सैटर्न है और ज़ोहल इसको कहते हैं। हिंदी में शनि भी कहा जाता है इसको। अच्छा, इससे मंसूब जो हुरूफ हैं वो हैं जे, जाल, जोए, इसके अलावा गाफ है, सीन है, हे है और जीम है। इसका स्पेक्ट्रम थोड़ा सा वाइड है, बड़ा स्पेक्ट्रम है। ज़ोहल है भी बड़ा सियारा और इन हरूफ से बच्चों या बच्चियों के नाम रखें, क्योंकि नाम का इम्पैक्ट जो है वो जिंदगी से लेकर जिंदगी के बाद तक बड़ा गहरा, बहुत गहरा जो है ना वो रहता है। तो नाम रखने में बहुत चूज और पिक करके इन हरूफ के साथ नाम रखें उन बच्चों के जो ज़ोहल के साथ जिनका ताल्लुक है या कैप्रिकॉर्न के साथ, जद्दी के साथ जिनका ताल्लुक है। इसका जो दिन बनता है, दिन देखें सारे के सारे मेरे अल्लाह ने बेहतरीन बनाए हैं। सैटरडे का दिन सैटर्न और सैटरडे हफ्ते का दिन जो है वो इससे मंसूब है। ये अल्लाह का एक खास सिस्टम है। और दूसरा ये है कि जो लकी नंबर है वो 6 है इसका। मैं इसका लकी नंबर है 8। इसका ज़ोहल का नंबर जो है 8 नंबर बनता है। और इससे जो मंसूब रंग हैं वो खाकी रंग है, नीला रंग है, स्याह रंग है। ये तीनों रंग बहुत सूट करते हैं जद्दी वालों को या जिनका ताल्लुक ज़ोहल के साथ होता है ना। अगला भी एक जो है जैसे एक्वेरियस है उसके अंदर भी ये कलर्स आते हैं। उसके अंदर थोड़ी सी ना डिफरेंस हो जाती है, वो भी मैं बताता हूँ आपको। बाकी स्याह अकीका पहने, नीलम पहने तो जो बॉडी की एनर्जीज हैं वो आपकी बहुत बेहतर हो जाती हैं। तकदीर आपकी नहीं बदलती, ये बात लिख लीजिए। तकदीर को बनाने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हमारा प्यारा रब, उसको चलाने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और हमारा प्यारा रब भी तकदीर को बदलने पे कादिर है। हर शय पे कादिर है। तो तकदीर दुआ बदलती है तो उसको जो तब्दील करना है वो मेरे मालिक ने करना है, अल्लाह ने करना है। अब आपकी जो कैलकुलेशन है इस हफ्ते की उसके ऊपर बात करते हैं। जो कैप्रिकॉर्नियंस हैं, ओवरऑल जो पेरेंट्स हैं उनके लिए एक अच्छा मैसेज ये है कि औलाद जो है वो राहत और सुकून का बायस होगी इंशाल्लाह। और दूसरा ये है कि औलाद से जुड़े जो भी मसले मसाइल चलते आ रहे हैं कैप्रिकॉर्नियन पेरेंट्स के, ये कैप्रिकॉर्न पेरेंट्स के, वो इस हफ्ते में अल्लाह ताला उसका हल आपको दिखाना शुरू करेगा और उसकी वजह से सुकून आएगा। दूसरा ये कि औलाद जो है कैप्रिकॉर्न पेरेंट्स की औलाद जो है वो उनके लिए बायस राहत ऐसे भी होगी कि एजुकेशन वाइज फिर या एक्स्ट्रा करिकुलर जो एक्टिविटीज हैं बच्चों की, जो जिनके बच्चे पढ़ रहे हैं उनकी तरफ से खास तौर पे अच्छी खबरें और अच्छी चीजें मिलती हुई इंशाल्लाह नजर आती हैं। दूसरा ये कि जो लोग शॉर्ट इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं कैप्रिकॉर्न्स, उनके लिए ये वीक बहुत अच्छा है। जो लोग लॉटरी या इनाम वगैरह लेना चाह रहे हैं, मतलब निकालना चाह रहे हैं या उस पर्पज के लिए कोई प्राइस बॉन्ड्स लेना चाह रहे हैं, तो ये एक अच्छा टाइम है, अच्छा वीक है। इसमें आप वो लें तो निकल सकते हैं प्राइस बॉन्ड्स वगैरह। बाकी ये जो आपका सफर है ना अभी जो आपने प्लान किया हुआ बैरून मुल्क, इसमें थोड़ी सी अभी इस हफ्ते में ताखीर आ सकती है। तो ये है कि इसमें कोई परेशानी नहीं है। इस हफ्ते अगर ताखीर है तो अल्लाह ताला आगे जाके बेहतरी भी करेगा इंशाल्लाह ताला। जो लाइफ पार्टनर्स हैं, बिजनेस पार्टनर्स हैं, दोस्त अहबाब हैं, जो भी आपकी लाइफ में शरीक हैं, उनका ताउन इस हफ्ते में आपको मिलेगा आपकी कामयाबी की तरफ जाने के लिए। खास तौर पे जो घरेलू सुकून है ना आपका लाइफ पार्टनर्स की कोऑपरेशन, प्यार, मोहब्बत और अटेंशन की वजह से वो बड़ा खुशगवार, बड़ा पुरसुकून इंशाल्लाह रहता हुआ नजर आता है। और बाकी जो लोग हैं ना मुलाजमत से जो रिलेटेड है, उनके मामलात जो हैं वो अल्लाह की रहमत के साथ अहसन तरीके से चलते हुए नजर आते हैं। और ये है कि बॉसेस जो हैं वो आपकी जो कारकर्दगी है उनको सराहेंगे।
یعنی اپریسیشن جو ہے وہ آپ کو ملے گی اور اپریشیٹ کریں گے آپ کو آپ کے سینئرز. عزیزوں رشتہ داروں کی قربت رہے گی، یعنی ملنا ملانا اس ویک میں رہے گا، خاص طور پہ جو کیپریکون ہے نا، ہاؤس وائفز، ان کا جس طرح میں نے پچھلا جو زوڈیک سائن تھا نا سیجیٹیریس، اس میں تو میں نے یہ بتایا نا کہ بچوں سے ریلیٹڈ چیزیں بھی ہیں، اور جو کیپریکون خواتین ہیں نا جو ہاؤس وائفز ہیں، ان کے لیے اس ویک میں مہمانوں کی آمد و رفت، چاہے ان کے میکے سے آئیں یا ان کے سسرال سے آئیں یا بچوں کے دوست سہیلیاں وغیرہ آئیں، مہمانوں کی آمد و رفت جو ہے نا وہ رہے گی. اور خریداری جو ہے نا گھر کی چیزوں کی، وہ یعنی گروسریز اس دفعہ جو ہے نا وہ زیادہ آپ کو کرنی پڑ سکتی ہیں اس ویک کے اندر. اور یہ ہے کہ اپنی خوراک کا میں اوور آل سب کے لیے بیان کر رہا ہوں کہ اپنی خوراک کا خاص خیال رکھنا ہے، کیونکہ میدے سے ریلیٹڈ ایشوز جو ہیں اس ویک میں میجر جو ہے وہ ہائی لائٹ ہیں کیپریکونینز کے لیے. کیا کہنا چاہیے، مالی پریشانی جو ہے اس کا اللہ تعالیٰ کرے گا خاتمہ انشاءاللہ تعالیٰ، اور جو پارٹنرشپ کے کام ہیں ان میں بہتری آئے گی اللہ کی مہربانی سے. اور دوسرا یہ کہ آپ کا بیسٹ میچ جو ہے اس ویک کا وہ بنتا ہے جیمنائی کے ساتھ. تو اگر آپ بزنس پارٹنرشپ میں جانا چاہ رہے ہیں اور آپ کے اگینسٹ یا آپ کا اپوزٹ اسٹیک ہولڈر جو آ رہا ہے وہ جیمنائی ہے، تو سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بیسٹ جو ہے اپرچونٹی آپ کے لیے آپ کو دے دی. اور اسی طرح جو لوگ شادی منگنی رشتوں میں جانا چاہ رہے ہیں، تو جو بیسٹ انرجی پیٹرن بنا ہوا ہے کوارڈینیشن کا، وہ کیپریکون اور جیمنائی کے بیچ میں اس وقت بنا ہوا ہے. باقی جو انرجی پیٹرنز ہیں وہ بھی ہیں، مطلب یہ نہیں ہے کہ انرجی پیٹرن صرف کیپریکون کا جیمنائی ہی اس ہفتے میں کرنا ہے، آپ نے جو بھی بزنس کرنا ہے پارٹنرشپ کرنی ہے. ہاں یہ بیسٹ جو ہے انرجی پیٹرن ہے، بیسٹ جو ہے میچ اس ویک کا جو ہے وہ کیپریکون اور جیمنائی ہے. اچھا جی، اب بات کرتے ہیں آپ کی ٹریولنگ کی. ٹریولنگ کا میں نے آپ کو بتایا ہے کہ تھوڑا سا نا ڈیلے اس لیے ہے کہ یہ جو گرہن لگا ہے نا ابھی 14 اکتوبر کو، اس کی وجہ سے کچھ چیزیں تھوڑی سی ڈیلے ہیں. اگر آپ جلدی اپنا سفر اس ویک میں پلان کرنے کی کوشش کریں گے تو کوئی پرابلم آ سکتی ہے. لہذا اس میں وہم والی کوئی بات نہیں ہے، اس کے نیگیٹو امپیکٹ کو تھوڑا سا ڈیفیوز ہونا ہے، اس کے بعد آپ ٹریول کو جو ہے وہ پلان کر لیں. باقی صدقات کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ صدقہ جو ہے ہمیشہ مستحق افراد کو دیں، اور دیکھیں گے کون مستحق ہے، اپنے قریبی دیکھیں، دور پار کے جو بھی مستحق آپ کو نظر آتا ہے اس کو دے دیں، اور بتا کے دیں کہ صدقہ جو ہے نا دیکھیں رد بلا ہے، ہر بلا کو وہ ٹالنے کی قوت اللہ نے اس میں رکھی ہوئی ہے. اور جس کو بھی صدقہ دیں اس کو عزت احترام کے ساتھ دیں، اس کو بتا کے دیں کہ یہ صدقہ ہے، قبول فرمائیے. اور کالے ماش، کالے تل، کالا کپڑا، سرسوں کا تیل، گوشت اور سیاہ جانور جو ہے نا یہ آپ دے سکتے ہیں. اچھا اگر سب جو چیزیں میں نے بتائی اس کی استعداد ہے تو وہ دے دیں. اگر اس کے علاوہ آپ لیٹ سے اگر جاب والے ہیں بندے، تو آپ کو ایک چیز جو ہے وہ سلیکٹ کر کے دے دیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نیت کو دیکھتا ہے، کوانٹٹی کو نہیں دیکھتا، کوالٹی آف انٹینشن دیکھتا ہے، کہ نیت کی کا جو خلوص ہے وہ دیکھتا ہے. اللہ کے لیے دیں صدقہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اس ویک میں آپ کو بتاتا ہوں، پڑھنے سے پہلے میں آپ کو ہمیشہ یہی تلقین کرتا ہوں اور تاکید کرتا ہوں کہ جناب اللہ رب العزت اپنے کریٹر گاڈ اور الٹیمیٹلی اللہ رب العزت کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ بالکل سٹرونگ رکھیں. وہ راضی ہوتا ہے ان لوگوں سے کہ جو اپنے فیلو بینگز کے ساتھ یا اللہ کی مخلوق کے ساتھ مہربانی کا سلوک کرتے ہیں. کوشش کریں اللہ کو راضی رکھیں، اللہ آپ سے راضی رہے گا تو پھر چیزیں جو ہیں وہ ساری ٹھیک ہوتی ہیں. باقی یہ ہے کہ اپنی عبادات جو ہیں وہ انٹیکٹ رکھیں، نمازوں کو صحیح رکھیں. جس مذہب سے، جس مسلک سے آپ کا تعلق ہے، کلمہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، نماز ہمارے پیارے رب کی ہے، اپنی عبادات کو ٹھیک رکھیں. اس کے علاوہ آپ یہ کیجئے کہ اہتمام کے ساتھ نا درود کی کوئی محفل جو ہے وہ اپنے گھر میں اس کا آپ اہتمام کر سکتے ہیں. اس ہفتے میں کوئی ایک دن مقرر کریں، اور یہ کریں کہ صبح فجر کی جب نماز آپ پڑھ لیں بیٹھ جائیں تو سورۃ یاسین کی جو تلاوت ہے وہ پورا ہفتہ آپ کرتے رہیں کنٹینیوسلی، اور کوشش کریں کہ اس کو اپنی روٹین ہی جو ہے نا وہ بنائیں. درود السلام کی محفل جو ہے ایک مرتبہ اپنے گھر میں اس ویک میں آپ نے کیپریکونینز ضرور اس کا آپ نے انعقاد کرنا ہے. اللہ بڑا راضی ہوگا آپ سے انشاءاللہ. جی